وسلم عليك يا حبيب الله جینے کی طرف دیکھنا مرنے کی طرف دیکھ جینے کی طرف دیکھ مرنے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل پہ مدینے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل پہ مدینے کی طرف دیکھ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ماشاءاللہ اوپریٹر صاحب مائک بہت اچھا بول رہا ہے لیکن تھوڑی آواز کھینچ رہا ہے اس کی آپ حضرات گونج پیدا کیجیے آواز کھینچ رہا تھوڑی ماشاءاللہ بہت اچھا مائک بول رہا لیجیے حضرات عادت کے مطابق کلام اعلی حضرت سب سے پہلے آپ حضرات کی محبت کی دہلیز تک پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرمائے بالخصوص علماء کرام کی دعاؤں کا طلبگار ماشاءاللہ ہمارے نقیب صاحب قاری ارشاد الرضی صاحب بہت اچھی نظامت کر رہے ہیں رب تبارک و تعالیٰ سے دعا مولا ان کی عمر میں علم میں بے پناہ برکت عطا فرمائے لیجیے حضرات ایک بار پورا مجمع اعلی حضرت کے نام پہ محبت سے بولے یا رسول اللہ ایک بار اور اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولے لبیک یا رسول اللہ دیکھیے حضرات جو ہاتھ نبی پاک کے نام پر اٹھتا ہے قسم خدا کی اس ہاتھ میں بیماری لقبہ پیدا نہیں ہوتا تو اپنے ہاتھوں کو بیماری سے لقبے سے بچائیے اور محبت سے ایک بار جوش میں بھرائی محبت سے بولے یا رسول اللہ رب سلم کی صدائیں گنے گناتے جائیں گے رب سلم کی صدائیں گنے گناتی جائیں گے رب غبلی امتی کی رٹے لگاتے جائیں گے پورا مجمع محبت سے بولے یا رسول اللہ کہ ہم گنہگاروں کو رب سے شفاعت پیش غق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے رب سلم کی صدائیں گنے گناتے جائیں گے دیکھیے حضرات کلام اعلی حضرت ہے کلام اعلی حضرت جب سنی سنتا ہے نا تو قسم خدا کی مچل جاتا ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ ہمارے ناظم صاحب نواز رہے بہت بڑی میری قسمت کی بات ہے محبت سے ایک بار بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولے یا رسول اللہ کہ رب سلم کی صدائیں گنے گناتے جائیں گے بالخصوص جناب ہمارے بڑے بھائی مولانا وسیم صاحب کی دعا گار محبت سے ایک بار اور بولے یا رسول اللہ کہ مرکز رحمت بنایا مسکن مغبوب کو مرکز رحمت بنایا مسکن مغبوب کو پھول جنت
जन्नत का दिया है गुलशन महबूब को, फूल जन्नत का दिया है गुलशन महबूब को। पूरा मजमा मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह, के नूर का पैकर बना या जुर्म खुलते जाएंगे आका छुपाते जाएंगे। वाह वाह क्या बात, नारे तकबीर, नारे रिसालत मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। जुर्म खुलते जाएंगे आका छुपाते जाएंगे। फरमाए मोहब्बत से एक बार और बोले या रसूल अल्लाह, और मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह, के जान रगे मत शान रगे मत गे मोहम्मद मुस्तफा, जान रगे मत शान रगे मत गे मोहम्मद मुस्तफा, अरे जान रगे मत शान रगे मत गे मोहम्मद मुस्तफा, और रहमतलिल आलमीन कुरान ने जिनको कहा, अरे बन के एको गरीब आए सुनाते जाएंगे रा बेसल्लिम की सदाएं गुने गुनाते जाएंगे। और जात नाते पर किचन दुशार और मुलायम फरमाए, एक बार पूरा मन में मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह।